3 करोड़ लोगों से जायद पाकिस्तानी बेघर हुए। खुले आसमान तले वो जिंदगी बसर कर रहे थे। खाने की किल्लत थी। हम उनके लिए मैदान अमल में खिदमत कर रहे थे और ये तंजीम F9 पार्क में मुजरे कर रही थी और डांस पार्टियां मुनक्किद करवा रही थी। अदालत मनपसंद फैसले कर रही थी। अली वजीर यहाँ बैठा है, पार्लियामान का रुकन है, जेल भेजा गया। 1 नंबर पठान के लिए तो अदालत ने आईन ने दरवाजा उसका नहीं खटखटाया, लेकिन 2 नंबर पठानों के लिए आईन का सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाता है। हमें 11 महीनों से जिस मुश्किल का सामना है वो उसका मुशाहिदा, आप जरा बैठ जाए, उसका मुशाहिदा पूरी कौम कर रही है, पूरी दुनिया कर रही है। माशी बहरान, सियासी बहरान और उसके किरदार जिन्होंने ये सियासी बहरान पैदा किया वो भी सब जानते हैं। एस्टेब्लिशमेंट के अंदर से लोग हों, अब तो ये भी कहा जाता है कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और जुडिशरी एस्टेब्लिशमेंट, मुख्तलिफ उन्वानात से हम हक बजानिब हैं। जनाब स्पीकर, करेंगे खातिर जमा रखे कि हमने आपकी हुकूमत को गिराया है और हम कभी भी आपको दोबारा हुकूमत में बैठने नहीं देंगे। तुम ब्रॉड शर्मन के ट्वीट अपने हक में इफादियत उससे तुम्हें नहीं मिल सकती। जो इसराइल के हक में ट्वीट करता है वो तुम्हारे हक में ट्वीट करता है। तुम्हें ज़ल्मे खलीलजाद की कोई ट्वीट फायदा नहीं दे सकती। जो इसराइल के हक में ट्वीट्स करता है उनके लिए लॉबिंग करता है और तुम्हारे लीडर के लिए भी लॉबिंग करता है। यहाँ इसराइली हम नवाओं की हुकूमत कभी नहीं आएगी। जो गलतियां हुई हैं वो भी अपनी सजा भुगत रहे हैं कि तुम्हारी हुकूमत को लाने में अपने किरदार के हवाले से उस पर भी माफी मांग रहे हैं। और जो 2-4 लोग आज भी आपकी तरफ कर रहे हैं, जो कभी कहते हैं जनाब स्पीकर पंजाब के अंदर अदम एतमाद आता है, कभी ये अदलिया कहती है बड़े एहतराम के साथ। और मैं चाहता हूं कि ये पार्लियामेंट जो आईन बनाता है वही आईन को लिखेगा। आईन की तशरीह की इजाजत सुप्रीम कोर्ट और अदलिया को है, आईन लिखने की इजाजत सुप्रीम कोर्ट को नहीं है, वो सिर्फ इस इदारे को है। और मैं ये चाहता हूं जनाब स्पीकर कि आप उन जजेस को बुलाएं और उनसे पूछें कि जनाब स्पीकर आप उस अदलिया से पूछें कि जब अदम एतमाद पंजाब में आया तो कभी कहा कि पार्टी के सरबराह का फैसला वो आखिरी फैसला होगा और कभी कहा कि पार्लिमानी लीडर का फैसला आखिरी फैसला होगा। जब हमजा के बारे में फैसला आया तो अदलिया उसकी तरफ हो गई और जब परवेज इलाही साहब के बारे में मेरे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन सियासी महाज पर मैं आपके सामने वो नुकात रखूंगा जिस पर अवाम बहस कर रही है, जिसके पादाश में आज अवाम कंफ्यूजन का शिकार है। जिस तरह दूसरे एस्टेब्लिशमेंट के लोगों ने तुम्हारे खिलाफ अपना अदम एतमाद बयान किया कि इनको लाने वाले भी हम थे और ये निकम्मे थे, नहीं चला सकते थे हुकूमत। इन्होंने खारजा पॉलिसी को के हवाले से मुल्क को तबाह किया।
IMF کا آج ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ IMF کے سامنے ترلے کر رہے ہیں. Order in the house, please. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ IMF کے ساتھ ترلے کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب کی معلومات کے لیے شاید اس وقت وہ کیبنٹ کا حصہ نہیں تھے. یہ آپ کے غم کے چراغ ہیں جو کبھی جل رہے ہیں کبھی بجھ رہے ہیں. اور ہم اس ملک کی خاطر خدا گواہ ہے جناب اسپیکر کہ جب ہمارا اتحاد بنا صاف شفاف انتخابات کے لیے بنا. آپ بھی جدوجہد کر رہے تھے ہم بھی جدوجہد کر رہے تھے. عدالت من پسند فیصلے کر رہی تھی. علی وزیر یہاں بیٹھا ہے پارلیمان کا رکن ہے. جیل بھیجا گیا 1 نمبر پٹھان کے لیے تو عدالت نے آئین نے دروازہ اس کا نہیں کھٹکھٹایا لیکن 2 نمبر پٹھانوں کے لیے آئین کا سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے. ہم الیکشن کمیشن کے ڈومین میں مداخلت نہیں کرتے. ہم سپریم کورٹ کے ڈومین میں مداخلت نہیں کرتے. الیکشن کمیشن کا کام ہے الیکشن کرانا. سپریم کورٹ اور عدلیہ کا کام ہے انصاف دینا مداخلت کرنا نہیں. اگر مداخلت ان کے الفاظ سے اس جیسے الفاظ قوم سنے گی جناب اسپیکر. ایک مرتبہ اگر پارلیمان آرمی چیف کو اپنی کمیٹیوں میں طلب کر سکتا ہے تو آپ عدلیہ کی ججز کو بھی طلب کر سکتے ہیں. ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں جناب اسپیکر کہ کیوں ملک کو سیاسی بحران میں پیدا کیا. پہلا کردار ثاقب نثار تھا اور آج بھی اس کے پیروکار اس کی پیروی کر رہے ہیں. اس وقت ملک کے اندر جو افراتفری پھیلائی جا رہی ہے یہ جو لاہور میں مینار پاکستان میں انہوں نے اپنی تحریک کا آغاز کیا یہ اصل میں الیکشن کے التوا کا جشن تھا جو یہ منا رہے تھے. ان کو بھی پتا ہے کہ ہمارے ساتھ آنے والے الیکشنز میں کیا ہوگا. آپ کہتے ہیں ملک کی معیشت ان 11 ماہ میں سنبھالو. 75 سال کے 25,000 قرضے کو آپ 4.25 سال میں 50,000 ارب پر لے گئے اور مجھے کہتے ہیں کہ 11 ماہ میں. اور میں ضمانت دیتا ہوں کہ ہم آنے والے چند ماہ میں بھی آپ کو اپنی کارکردگی بتائیں گے. لیکن نادان نہ بنو. جس کے پیچھے تم پیروی کر رہے ہو وہ اپنی کسی بات کو کی لاج نہیں رکھتا. وہ آپ کی بھی کسی عزت کی لاج نہیں رکھے گا کسی بات کی لاج نہیں رکھے گا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے جناب اسپیکر کہ یہاں پر وزرائے اعظم کو پھانسیاں دی گئی عدالتی قتل سے اس کو تعبیر کیا گیا جناب اسپیکر. یہاں پر محترمہ بے نظیر بھٹو کو شہید کیا جاتا ہے اس ملک میں. آپ کے پارلیمنٹیرینز ہمارے پارلیمنٹیرینز ان کو شہید کیا گیا. دہشت گردی کے نام پر مختلف کرداروں نے اس میں اپنا کردار ادا کیا جناب اسپیکر. کیوں انسانی حقوق کی تنظیمیں آواز بلند نہیں کرتی. کیوں انسانی حقوق کی تنظیمیں نام نہاد انسانی حقوق کی تنظیمیں اسرائیل اور قادیانیوں کی ہم نوا تنظیمیں وہ عمران خان کے لیے میدان میں آ جاتی ہے کہ ہمیں تشویش ہے. تمہیں تشویش ہوگی ہم تمہیں تشویش دلائیں گے لیکن ہم نے آرڈر ان دا ہاؤس پلیز. دیکھیں یہاں شور مت کیجئے غور سے تقریر سنیں اور اپنی باری پہ جواب دیں جو طریقہ ہے پارلیمان کا. جی جناب اسد محمود صاحب جناب اسپیکر ان انسانی حقوق کی تنظیموں کو
75,000 قربانیاں پاکستانیوں نے دہشت گردی میں دی. فلڈ میں 3 کروڑ لوگوں سے زائد پاکستانی بے گھر ہوئے. کھلے آسمان تلے وہ زندگی بسر کر رہے تھے. کھانے کی قلت تھی. ہم ان کے لیے میدان عمل میں خدمت کر رہے تھے اور یہ تنظیم F9 پارک میں مجرے کر رہی تھی اور ڈانس پارٹیاں منعقد کروا رہی تھی. ان کو شرم آنی چاہیے. دین اسلام اللہ کو عبادت، رسول اللہ کو اطاعت اور مخلوق کو خدمت کرنے کا نام ہے، جو اس طرف کے لوگ کر رہے ہیں.